کی رحمتیں ہوں آپ پر سو بار مودودی، دعائیں دے رہی ہے جمعیت بیدار مودودی، خدا کی برادر محمد بن اشرف بھائی ہمارے درمیان موجود ہیں، وہ اسپیشلی اسلام آباد سے تشریف لائے ہیں ہمارے درمیان، ہم دل کے تھا گہرائیوں سے ان کو خوش آمدید بھی کہتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب کام ہو رہا ہے تہذیبی سماج، کیونکہ تہذیب عقیدے بدلتے اور مغربی تہذیب کی آنکھیں ڈال کر سب سے پہلے نظریے کی سطح پر، ایمان کی سطح پر، اعتقاد کی سطح پر، بلیف کی سطح پر، قرآن کی سطح پر، لوجک کی سطح پر، پیراڈائم کی سطح پر، تناظر کی سطح پر، اور اسلام کی پوری عمارت کی حقانیت کو بیان کرنے کی سطح پر میرے مرشد، میرے شیخ سید حضرت حسین کی تحریک سے لے کر اب تک میں نے تمام مجددین کی اللہ کی توفیق سے مسائی پڑھی۔ اللہ یہ اس لیے نہیں ہے، میں میری زبان کام ہو گئی ہے اپنے سید کے، اپنے مرشد کے ذکر کے اوپر آ کر، اور میں ٹگمگا رہا ہے اللہ یقین کیجیے کہ میں اپنی پچھلی گفتگو آپ سید مودودی کے ساتھ، پوری دنیا کو مولانا کا، سید کا، میرے مرشد کا بیانیہ اور نریٹیو مان گئی ہے کہ اسلامی حکومت ہونی چاہیے۔ کس کس ملک میں احیاء اسلام کی تحریک ہے؟ اور وہ جو بالکل ننگے چٹے سیکولر تھے، وہ بھی جب تک اب ریاست مدینہ کا نام نہ لے۔ ریاست مدینہ کس کا بیانیہ ہے؟ کس کا نریٹو ہے؟ حکومت آئے تو ہے، ہاتھ میں آئے بغیر حکومت ہماری بولیاں بولتی ہے، اس سے بڑی میرے مرشد کی اور کیا کام ہے؟